برج جوزہ کی تاریخ برج جوزہ کا عنصر ہوا ہے 22 مئی تا 21 جون تک کے درمیان پیدا ہونے والے لوگوں کا تعلق جمنا یعنی برج جوزہ سے ہوتا ہے علم نجوم کے ماہر لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ برج جوزہ کا مزاج تبدیل ہوتا رہتا ہے برج جوزہ میں کل انیس ستارے ہیں اور ان ستاروں کو جوڑنے سے دو ڈھانچے سے معلوم پڑتے ہیں اسی وجہ سے اس برج کا علامتی نشان جڑواں ہے جو کہ دوہری شخصیت کے مالک کئی دلچسپیوں کے حامل محنتی اور بامل لوگوں کی نشاندہی کرتا ہے برج جوزہ کے مردوں کی خصوصیات برج جوزہ کی طبیعت میں بہت زیادہ لچکداری پائی جاتی ہے یہ حالات کے مطابق خود کو ڈھال سکتے ہیں یہ ایک ساتھ مختلف قسم کے مضامین پر دسترس رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں جوش و خروش اور زندہ دلی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں برج جوزہ کی عورتوں کی خصوصیات اس برج سے تعلق رکھنے والی خواتین بڑی ہی زندہ دل خوش مزاج اور ہنسی مذاق کی دلدادہ ہوتی ہیں یہ گھر کے کاموں سے بالکل بھی نہیں گھبراتی ہیں یہ خواتین دوسروں کی نسبت اپنی ذات پر کچھ زیادہ ہی توجہ دیتی ہیں برج جوزہ کے موافق پتھر برج جوزہ کے موافق پتھروں میں ہیرا عقیق موتی پکھراج زمرد اور در نجف شامل ہیں برج سرطان یہ علم نجوم کا چوتھا برج ہے اور برج عقرب اور حوت کی طرح اس برج کا علامتی عنصر بھی پانی ہے 22 جون سے 30 جولائی کے درمیان پیدا ہونے والے حضرات اسی برج سے تعلق رکھتے ہیں اس برج میں صرف 7 ستارے ہیں برج سرطان کے مردوں کی خصوصیات برج سرطان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا دماغ شاندار خیالات سے جگمگاتا رہتا ہے اس برج سے تعلق رکھنے والے لوگوں میں انکساری اور مروت کے جذبات بے تحاشا پائے جاتے ہیں سرطان لوگ دوسروں کے مسائل توجہ اور غور کے ساتھ ہی سنتے ہیں اور لوگوں کو درست مشورہ دینے کی ہی کوشش کرتے ہیں برج سرطان کی عورتوں کی خصوصیات برج سرطان سے تعلق رکھنے والی خواتین کا موڈ بھی سرطان مردوں کی طرح تبدیل ہوتا رہتا ہے دن میں کم از کم دو بار ان کا موڈ ضرور تبدیل ہوتا ہے برج سرطان والی خواتین بڑی ہی وفادار ثابت ہوئی ہیں جس سے بھی محبت کرتی ہیں اس کو ٹوٹ کر ہی چاہتی ہیں شوہر پرستی میں ان کا شمار سر فہرست ہے برج سرطان کے موافق پتھر تفصیل کے ساتھ 12 بروج کے اپنے اپنے موافق پتھر ہیں جو کہ اس برج سے منسلک افراد پر اپنے مثبت اثرات رکھتے ہیں اور ان کو پہن کر لوگ نہ صرف وقت کے چکرات سے خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں بلکہ اپنی زندگی میں کو خوشحالی بھی لا سکتے ہیں برج سرطان کے جو قیمتی پتھر ہیں ان میں زمرد، نیلم، پکھراج اور عقیق شامل ہیں